حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ گوشت جو ہے تمام کھانوں کا سردار ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو گوشت اور گوشت کی بنی ہوئی چیزیں بہت پسند تھیں، لیکن آپ نے ساتھ میں یہ بھی فرمایا کہ اسراف نہ کیجئے، یعنی حد سے زیادہ نہ کھائیے، روزانہ نہ کھائیے۔ اسی طرح سرید کھانا جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بہت پسند تھا، اور صحابہ کرام سے بھی یہ روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سرید کے کھانے کو پسند فرماتے تھے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عائشہ جو تمام عورتوں کی سردار تھیں، آپ نے اس کی مثال دے کر فرمایا فضلو عائشتا علی النسائی کا فضل سریدی علی سائر التام۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا حضرت عائشہ کی فضیلت باقی عورتوں پر ایسے ہے جیسے سرید کھانے کی فضیلت باقی کھانوں پر ہے، یعنی سرید کھانا لذیذ بھی ہے، قبض کشا بھی ہے، معدہ کو تقویت دیتا ہے۔ جب آپ بیمار ہوتے ہیں، جب آپ کمزور ہوتے ہیں، تو سرید کھانا کھائیے، سرید کی ڈش کھائیے۔ اس کے مختلف طریقے ہیں بنانے کے۔ پہلے نمبر پہ تو گوشت کا شوربہ، اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو روٹی بھی پسند تھی، اور پھر باسی روٹی کا ذکر بھی ملتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو باسی روٹی بھی پسند تھی، آپ نے سرکہ اور باسی روٹی بھی کھایا، یہ بھی حدیث میں موجود ہے۔ گوشت کا شوربہ، اس میں روٹی ڈال لیجئے اور اس کو ڈھانپ لیجئے، گرم گرم جو ہے کچھ دیر پڑا رہنے کے بعد آپ استعمال کیجئے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایسے بھی استعمال کرتے، بعض وقت یوں بھی ہوتا، حدیث سے یہ ثابت ہے، طب نبوی سے ثابت ہے کہ سرید کھانے میں آخر میں مکھن ڈال دیا جاتا یا دیسی گھی ڈال دیا جاتا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا تو جو ہے سرید کے کھانے کے اوپر تلبینہ ڈال کر دیتی اور فرماتی میں نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا ہے کہ یہ بیمار کے دل سے غم کو اتار دیتا ہے اور بیمار کی کمزوری کے لیے مفید ہے۔ اگر آپ صحت مند ہیں تو سنت نبوی سرید والا کھانا استعمال کیجئے، صحت بھی ہے، سنت نبوی بھی ہے، بیماریوں سے بچاؤ بھی ہے، دل کے لیے مفید ہے، معدہ کے لیے بھی مفید ہے۔ سبحان اللہ۔